بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وموالاه وبعد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتاب المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول. معزز مکرم حاضرین، آج آپ کے سامنے حدیث کا مقام یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ کی کتاب کا مقام کیا ہے، ہم نے کیا دیا ہے اسے، یہ بتلایا جائے گا. دیکھتا ہوں میں کہ جیسے ہی درس شروع ہوگا کچھ لوگ بیچارے پتہ نہیں کون سی چڑ ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی باتوں سے یا مجھ سے، تو بیٹھتے ہوئے بیچارے سننا پسند نہیں کرتے، گوارا نہیں کرتے. اس کی دو ہی وجہ ہو سکتی ہیں، یا تو دین سے بیزاری ہو یا پھر آدمی کے دل کے اندر کچھ اور ہو، وہ سمجھ سکتا ہے کہ میں کیا بولنا چاہتا ہوں. آیت کریمہ پڑھی گئی، اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت مقدسہ کے اندر فرمایا: اے لوگوں جو ایمان لے کے آئے، تم نبی کی آواز پر اپنی آواز کو بلند مت کرو. نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی بات پر اپنی بات کو بلند مت کرو. نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پر اپنے جملے مت کسو. اسی طریقے سے نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی بات آ جانے کے بعد اپنے بات پر مت اڑے رہو. تمام چیزیں اس میں داخل ہیں. صحابہ کرام نے جب آیت کریمہ کو سنا تھا، گھروں میں جا کر بیٹھ گئے تھے، گھر سے نکلتے نہیں، بلانا پڑتا تھا، پوچھتے تھے کیوں گھروں میں گئے. کہتے تھے اللہ کے رسول، ہم لوگ بات کرتے ہیں کہ آواز تیز نہ ہو جائے اور آپ کو تکلیف ہو جائے، اور یہ آیت کریمہ اسی تعلق سے نازل. کہ آدمی کو شعور نہیں ہوتا ہے، جانتا سمجھتا نہیں ہے، پتہ بھی نہیں چلتا ہے، اس کے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں. کیوں؟ حدیث کو اس کا مقام نہ دینے کی. آدمی حدیث کی بات ہو نہ بیٹھنے کا کوئی طریقہ ہے، حدیث سننے کے بھی کچھ آداب ہوتے ہیں. سکون سے آدمی بیٹھے، اطمینان سے بیٹھے، پوری کان پورے کان لگا کے اور پورے دھیان سے حدیث کو سنے. یہ حدیث کی حیثیت ہمارے دلوں کے اندر آئے، یہ تبھی ہم لوگ حدیث کو سن لیں گے، سنیں گے اور سمجھیں گے، عمل کریں گے. اب حدیث کو سننے کا کوئی جذبہ ہی نہیں رہا. حدیث پر جب سننے کا جذبہ نہیں رہا تو عمل کا جذبہ کہے کو آئے گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنائی جائے، اللہ کی کتاب کی آیتیں سنائی جائیں، بتلائی جائیں، ہماری اور آپ کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ہم آپ غور سے سنیں اس کو، غور سے سنیں اس کو، سمجھیں اس کو، نہیں سمجھ میں آتا ہے پوچھیں اس کو. سارے اس کے بتلا دیے گئے، سارے طریقے بتلا دیے گئے، لیکن انسان کو حدیث سننے سے جیسے لگتا ہے کہ آدمی بور ہو چکا ہے. حدیث سن سن کر بھائی بور ہو چکے ہو تو بتاؤ، میں سب بند کر دیتا ہوں. بور ہو گئے ہو تو زیادہ اکتانا اور کسی کو پریشان کرنا بھی صحیح نہیں ہے. بور ہو گئے ہو تو بتاؤ، مجھ کو ہی آرام ملنے والا ہے اس سے. آپ کو حدیثیں بتائی جا رہی ہیں، آپ کو بتلایا جا رہا ہے، ساری چیزیں سننے کے باوجود انسان حدیث کو حدیث کا مقام نہیں دے رہا ہے. جیسے چاہو درس میں بیٹھے رہو، جیسے چاہو درس میں بیٹھے رہو، پیر کدھر ہو، جسم کیسا ہو، دھیان کدھر ہو، ساری چیزیں. اس کا مطلب یہ کہ ہم نے حدیث کو حدیث کا مقام نہیں دیا. اب تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے نہیں، کیا
کہ ہم ان کے سامنے اپنی آواز کو بلند کریں گے. لیکن یاد رکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو صحیح سے نہ سننا, حدیث پر باتیں پیش کرنا, حدیث پر ان کے تھوپنا, تعبیریں کرنا, اپنی مطلب کی دلیلیں لا کے جھوٹ کے بتلانا, یہ سارے طریقے, ہتھ کنڈے, سارے ہیرے یہ انسان کی ہلاکت کا ذریعہ بن سکتے ہیں. اپنے مقصد کی بات ہے, دلیل لے کے آ جاؤ. کاہے کو مقصد کیوں چاہتے؟ ارے شریعت نے ویسے آپ کو ہر اعتبار کی رخصت دی ہے, رخصت کی جتنے طریقے ہو سکتے تھے سب مل چکے, سب بتلائے جا چکے. اپنے مطلب کی بات ہے تو حدیث پیش کر دو, دین کی بات ہونے لگے اٹھ کے چلے جاؤ, یہ کس کی صفت ہے؟ دین کی بات ہو, حدیث کی بات ہو, قرآن کی بات ہو, آدمی اٹھ کر چلے جائے مجلس سے, آدمی کسی جگہ بیٹھا ہوا ہے دین کی بات ہو گھر پہ چلا جائے, صفت کس کی ہے؟ معلوم ہے آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مشرکین تو مشرکین کیا کرتے تھے؟ اللہ کے رسول تو قرآن کی آیتیں پڑھتے تھے نا, کان میں انگلی ڈال دیتے, نہیں سنیں گے. آج ہم کان میں انگلی نہیں ڈالتے, ہم سنتے انسن بن جاتے ہیں. طریقہ کا کام ہو گیا, طریقہ چینج کر دیا ہم نے, بس ہم سنتے انسن ہو گئے. جبکہ انسان کو معلوم ہونا چاہیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع ہماری اور آپ کی دنیاوی اور آخری نجات کا باعث اور ذریعہ ہے. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ ومن تولى فما ارسلنا کا رسولا فما ارسلنا کا حفیظ. جس نے اللہ کے رسول کی اطاعت کی اللہ کی اطاعت کی. وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ مَصِيرًا. جس انسان نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے اور آپ کے اصول سے پھر گیا, دور ہو گیا اور ان کے راستوں کو لے لیا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستوں کے علاوہ جن کے راستے ہیں, جن کی باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کے علاوہ ہیں, سن لے. نولیہ ما تولیٰ, جس طرف وہ جا رہا ہے اسی طرف میں اس کو پھیر دوں گا. ونصلیہ جہنم, جہنم میں ڈھکیل دوں گا. کتنی بری جگہ ہے جہنم, ایک تصور ہی نہیں ہمارے اندر. کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. ایمان والو, اللہ کے اطاعت کرو, رسول کے اطاعت کو اپنے عملوں کو برباد نہ کرو. کیوں کہا گیا؟ مطلب یہ ہے, مفہوم مخالف اس کا نکلتا ہے کہ اگر اللہ اس کے رسول کے اطاعت نہیں کرو گے کسی بھی چیز میں, تو ہمارے عمل اور آپ کے عمل برباد اکارت ہو جائیں. ہر عمل کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر, اللہ کی کتاب کی تصدیق ہونی چاہیے. جب تک یہ نہیں ہے مت کرو, من مت کرو, من رسول کا حکم نہیں ہے مت کرو, من جتنا رسول نے دیا اتنا ہی کرو, جتنا رسول نے کہا اتنا ہی کرو. اتنے ہی میں تو انسان کی نجات ہے, اتنے ہی میں انسان جنت لے سکتا ہے. زیادہ عمل کرنے والا انسان اللہ کا قبول نہیں. اللہ نے کیوں کہا کہ عمل کرو؟ عمل اللہ نے کیا کہا؟ تبارک الذی بیدی الملک وهو على کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. میں دیکھوں تم کو پیدا کیا ہوں, تم کو دیکھنے پرکھوں تم میں سے بہترین عمل کرنے والا کون. اللہ نے یہ کیوں نہیں کہا کہ تم میں سے زیادہ عمل کرنے والا کون ہے؟ یہ بھی کہہ سکتا تھا نا. اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوانٹیٹی نہیں چاہیے, کوالٹی چاہیے. یاد رکھنا ہے چیزیں, اللہ کو زیادہ عمل نہیں چاہیے, اتنا عمل چاہیے جتنا عمل بہتر عمل ہو, جتنا عمل رسول کے مطابق ہو, قرآن کے مطابق ہو. دنوں رات تہجد میں پڑے رہو, دنوں رات دانے لے کر تسبیحات گنتے رہو, کسی فائدے کا نہیں ہے. ویسے دانے لے کر تسبیح گننا تو جائز نہیں ہے,
آدمی دانے لے کر پتنی گرتا رہے 24 گھنٹے, کیا فائدہ ملنے والا ہے؟ رسول کی مخالفت کر رہا ہے وہاں پر. تو کہنے کا مقصد اور یہ خلاصہ یہی ہے کہ ہم اور آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو اس کا مقام دے. نہیں دیں گے مقام, ہماری اور آپ کی آخرت خراب ہو سکتی ہے. عمل کرنے کے باوجود ہم عاملۃ الناصبہ کے زمرے میں آ سکتے ہیں. تو اس لیے ضروری ہے اور واجب بھی ہے کہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو سنیں, آپ کی مہر مل جائے اس پر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق ہو جائے, بلا چوچرا مان لیں, عمل کر لیں اور لوگوں کو اسے بتلائیں. یہی اس کا حق ہے کہ انسان حدیث کو سنے, پڑھے, سمجھے, عمل کرے, لوگوں کو بتلائے. یہ حدیث کے حقوق میں سے آتے ہیں کہ کم سے کم اتنا تو حدیث کا انسان حق دیتا رہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا الہ تم تمام لوگوں کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تو ہم تمام لوگوں کے دلوں کے اندر اپنے رسول اور اپنی کتاب کی محبت ڈال دے اور اپنے رسول کی سنتوں کی محبت ڈال دے. آمین. تقبل یا رب العالمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.